السلام علیکم، ویلکم ٹو لیبرٹی چوک. میرا نام ہے سید علی اور میرے ساتھ ہے ڈاکٹر شمائل داؤد. ڈاکٹر صاحب ویلکم آفٹر لٹل بریک. نہیں وہ اچھا طرح ڈائیورسٹی رہتی ہے اور لوگ بھی آ رہے ہیں. زبردست شوز ہمارے ہوئے ہیں پچھلے کچھ ہفتوں میں. وی ہیڈ سم انٹرسٹنگ گیسٹ. آج کل بڑی نیوز میں ایک جو چیز چل رہی ہے وہ ہے کہ پاکستان کو گرے لسٹ کر دیا گیا. ایک فائنینشیل ایکشن ٹاسک فورس نے پاکستان کو گرے لسٹ کر دیا. اگین پاکستان ڈو مور والا چکر ہے. ہم نے کام نہیں کیا تو وہ سب کہہ رہے ہیں کام کریں. ڈاکٹر صاحب مجھے سمجھ ہی نہیں آ رہی کہ ہے کیا ایف اے ٹی ایف. آپ سمجھا رہے ہیں. میں نے آپ کو بڑی سمپل ٹرمز کے اندر ہمیں کام کرنے کی ضرورت ہے. بیسکلی یہ ہمیں جو ٹیرر فائنینسنگ ہے اس کو روکنے کی ضرورت ہے. اگر اس پہ ہم اچھے لاز جو ہیں اس کو امپلیمنٹ کریں گے تو ڈیفینیٹلی ہم دوبارہ سے اس لسٹ سے نکل جائیں گے اور ہمارے پہ جو یہ پریشر آ رہا ہے کہ انڈائریکٹلی کہ ہمارا امیج خراب ہو رہا ہے وہ امیج ٹھیک ہو جائے گا دوبارہ سے. اب میں نے تو اس طرح کی باتیں بھی سنی ہے کہ یہ جو کھالیں جو بقرعید کے اوپر جو ہے وہ جو کلیکٹ ہوتی ہے ان کو اس بات سے کوئی قطن اعتراض نہیں کہ ہم کھالیں اکٹھی کریں. وہ کہہ رہے ہیں صرف وہ ادارے اکٹھی نہ کریں جن کا تعلق کسی نہ کسی طریقے سے ٹیررزم کے ساتھ منسلک ہے یا شبہ ہے یا ان کے ساتھ کوئی اس کے ساتھ وابستگی ہے. ڈاکٹر صاحب مجھے تو کچھ نہیں سمجھ آ رہی تو اس لیے میں نے آج ایک گیسٹ انوائٹ کیا ہے اسٹوڈیو میں. مسٹر ہارون شریف. ہارون شریف صاحب ایک اکانومسٹ ہیں ورلڈ بینک کے اندر. ایڈوائزر ریجنل economic cooperation south asia region for a world bank. Haroon Sharif sir, welcome to Liberty Talk. Thank you for joining us. Thank you for inviting me. Haroon Sharif sir, let's start with ye jo financial action task force hai, Pakistan ko grey list kiya gaya hai. Media mein ek bahut zyada jo hai iske upar ek hue and cry hai. Bahut sare articles bhi likhe gaye hai ki what it means, kya ye hoga kya. تو پہلے بتائیں کہ یہ فائنینشیل ایکشن ٹاسک فورس جو ہے یہ ہے کیا اور یہ مطلب ہم کس طرح گرے لسٹ میں آئے ہیں, ہماری ہسٹری کیا ہے ایف اے ٹی ایف کے ساتھ. جی بہت شکریہ. اس کو سمجھنا ضروری ہے کہ دنیا بہت تیز سے چینج ہو رہی ہے. کچھ ٹرینڈز ہیں گلوبلی جو ان چیزوں کو ڈرائیو کر رہے ہیں. یہ سارا معاملہ 80s میں شروع ہوا تھا جب پہلے یو ایس میں اینٹی منی لانڈرنگ لاء بنا تھا. اس کے بعد جو او ای سی ڈی کے اور G7 کے ممالک تھے انہوں نے پھر 9/11 آ گیا. سو اس میں جو الیسٹ یا کرمنل فائنینشیل فلوز ہیں ان کو کرٹیل کرنا ایک دنیا کی پرائیورٹی بن گیا ان دا گلوبل فائنینشیل سسٹم. تو شروع ہوا منی لانڈرنگ سے, کرمنل منی سے, سمگلنگ, ڈرگز کو کیسے آپ ان فلوز کو کنٹرول کر پائیں. اس کے بعد فینومینا آیا کہ جو کرمنل فلوز ہیں غالباً وہ ٹیررزم کو بھی فنڈ کر سکتے ہیں. تو اس کے بعد یہ کاؤنٹر ٹیررزم فائنینسنگ کا ایلیمنٹ ایڈ ہو گیا. ٹل ریسنٹلی ایک بہت امپورٹنٹ چینج آ رہی ہے دنیا کے اندر, خاص طور پہ چائنا کے پریزیڈنٹ شی کا جو اگر آپ 19th کانگریس کو ایڈریس پڑھیں یا سنیں تو اس کے اندر انہوں نے کہا ہے کہ کرپشن ریلیٹڈ فلوز کو نیڈس ٹو بی پرائیورٹی. اب اکانومیز نے اگر آگے کام کرنا ہے تو ان کو ڈیمونسٹریٹ کرنا پڑے گا کہ آپ کی زیرو ٹالرنس ہے یو نو کرمنل فلوز پہ, ٹیررزم ریلیٹڈ فلوز پہ اور کرپشن ریلیٹڈ فلوز پہ. جی اب آتے ہیں فائنینشیل ایکشن ٹاسک فورس پر. پہلے تو یہ کلیئرٹی بہت ضروری ہے کہ یہ ایک انٹر گورنمنٹل باڈی ہے جس کے 34 پرماننٹ ممبر ہیں اور ایشیا کی دونوں بڑی اکانومیز انڈیا اور چائنا اس کے ممبر ہیں. پھر اس کے ریجنل گروپس ہیں اور پاکستان ایشیا پیسیفک گروپ کے ساتھ انگیجڈ ہے خاصے عرصے سے. یہ کوئی لسٹ کا کوئی رنگ یا گرے نہیں ہوتا, لیٹ می کلیئر دیٹ. وہ ایک میپ پہ شو کرنے کے لیے ہے. کچھ ممالک کو سرخ دکھایا جاتا ہے, کچھ کو اورنج دکھایا جاتا ہے. گرے بیسیکلی از کہ وہ جہاں پر یہ آپ اسیسمنٹ کرتے ہیں ملک کی اور آپ کا خیال ہے کہ ان کو کچھ ایریاز میں, ان تین ایریاز جو میں نے ڈیفائن کیے ہیں پہلے, اس میں آپ کو تین مختلف طریقوں سے زیادہ کام کرنے کی ضرورت ہے. ایک آپ نے جیسے ذکر کیا لیجسلیشن ہے کہ آپ کا کتنا مضبوط ہے. دوسرا اس لیجسلیشن کو امپلیمنٹ کرنے والے ادارے کیا کر رہے ہیں, اور تیسرا یہ ہے کہ آپ اس کے اندر کنوکشن کیا شو کر رہے ہیں کہ آیا آپ نے واقعی کچھ کیسز پکڑے بھی ہیں, آپ دکھا پا رہے ہیں کہ نہیں دکھا پا رہے ہیں. جہاں تک میری سمجھ ہے کہ جہاں تک لیجسلیشن ہے, پاکستان نے جو سٹینڈرڈ سیٹ کرتی ہے ایف اے ٹی ایف,
اس کو میٹ کیا ہے, اور جو اینٹی منی لانڈرنگ 2007 کا بل بھی تھا وہ بھی ان کی کنسلٹیشن میں بنا تھا. اس کے اندر ٹیررزم کی کلازز ہیو بین یو نو ایڈڈ ریسنٹلی, اور ایک آپ نے دیکھا بھی بہت ریسنٹلی بھی ہوا ایز اے نی جرک ریئیکشن, بالکل ایک مہینہ پہلے جی, کیونکہ تب آپ کو انسائیڈر انفارمیشن ابھی ٹو لیٹ آ گئی تھی کہ یہ ابھی ہونے والا ہے, اور فیوچر میں آپ کو اس میں کرپشن کی کلازز ایڈ کرنی پڑیں گی کیونکہ دیٹس ویئر دا ٹرینڈ از گوئنگ. سو اس وقت پاکستان کو جو واچ لسٹ ہے یہ کوئی ایسی کوئی سٹک کی پالیسی نہیں ہے کہ جی اگر آپ نہیں کریں گے. ایف اے ٹی ایف کے پاس کوئی امپلیمنٹیشن آرم نہیں ہے, اٹ از اے باڈی وچ ڈز اسٹینڈرڈس ریکمنڈیشنز پرووائڈز ٹیکنیکل ہیلپ ٹو ڈو تھنگس, تو یہ اس کا لیگل اسٹیٹس ہے اس وقت. سو جہاں تک تو پاکستان کا تعلق, اٹس اے میوچلی کنسلٹیٹیو پروسیس, تو یہ نہیں ہے کہ وہ کوئی کنڈیشن لگائیں گے کہ یہ کرو ورنہ کل کو آپ کے بندے ٹریول نہیں کر سکتے. تو گویا آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ یو این کی جو باڈی ہے اس سے ہٹ کے یہ ایک باڈی ہے جو شاید اس طرح کے دانت نہیں رکھتی جو کہ یو این کی باڈی کی ریزولوشنز کے ذریعے, یا خدا نخواستہ کسی ملک کے اوپر اگر سینکشنز لگا دیے جائیں ٹریڈ کی مدد میں یا کسی اور مدد. ویل یو این کے دانت بھی ڈیبیٹیبل ہیں جی, لیکن جو 1267 یو این کا ریزولوشن ہے جو پاکستان نے سائن کیا ہوا ہے کہ جہاں پاکستان نہ صرف کسی بھی آؤٹ فٹ کے اگر یو نو لنک یا پرسیوڈ لنکس نظر آتے ہیں تو ایک تو وہ کوئی فائنینشیل ٹرانزیکشن نہیں کر سکتے, اور پاکستان اس کے ایسٹس کو بھی فریز کرے گا, فریز کرے گا, بلاک کرے گا. پاکستان از اے سگنیٹری ٹو دیٹ تھرو اس لحاظ سے, تو وہ بھی ہے. تو ایف اے ٹی ایف میں تیسری چیز سمجھنے کی جو آپ کا سوال کہ اچانک کیا ہو گیا, 2012 سے 2015 تین سال ہم نے ان کے ساتھ مل کے ایک پروگرام کیا, اور اس کے بعد ہم واچ لسٹ سے نکل کے, اور اینڈ دے ایڈمائرڈ آر لیجسلیشن, کیونکہ اس وقت لیجسلیشن پہ بات ہو رہی تھی. ایف اے ٹی ایف کے سورسز آف انفارمیشن کیا آپ کو یہ دیکھنا پڑے گا, یہ ادارے میڈیا پہ تو نہیں چلتے نا جی. اچھا ہماری دو غالباً تنظیمیں ہیں جس پہ زیادہ ان کو اعتراض ہے, یو نو ایک فلاح انسانیت ہے اور ایک وہ حافظ سعید صاحب کی تنظیم ہے. اب ان کی جو جہاں پاکستان غالباً نہیں بلکہ یقیناً کام نہیں کر پایا, ہم ایز اے ملک پاکستان اس کو اینٹی ٹیررزم فائنینسنگ اور اے ایم ایل ایجنڈا کو غالباً اون نہیں کر پایا کہ یہ ہمارا ہے, یہ ہمارے بینیفٹ کے لیے ہے. ہم سمجھتے ہیں کہ یہ ہم پہ پریشر ڈالنے کے لیے کیا جا رہا ہے, جس میں کچھ حقیقت ہے, لیکن اینڈ آف دا ڈے جہاں گلوبل ٹرینڈ جا رہا ہے آپ کو اس کو اپنا ایجنڈا بنانے کی ضرورت ہے. تو پہلی چیز تو یہ ہے کہ آپ دیکھیے پاکستان میں اس کے اوپر کتنے آرٹیکل چھپتے ہیں, کتنی ریسرچ ہوتی ہے, اپنی اسیسمنٹ ہوتی ہے, آیا ہم نے کوئی منسٹری آف فائنینس کو یا اسٹیٹ بینک کو ریویمپ کر دیا اس کے لیے, ہم نے کچھ ایسا نہیں کیا. دوسرا یہ ہے کہ اب ان کے سورسز آف انفارمیشن بڑے لمیٹڈ ہیں. پاکستان کے اوپر ٹریول ایڈوائزری ہے, بہت سے لوگ آ نہیں سکتے ہیں, ہمارے لوگ جا نہیں سکتے ہیں. سو جب آپ کے لمیٹڈ سورسز ہوتے ہیں تو انفارمیشن کے اندر گیپس آنے شروع ہو جاتے ہیں. دو رپورٹس بڑی کرٹیکل ہیں جس کو وہ یوز کرتے ہیں. ایک رپورٹ ہے ورلڈ بینک کی اور دوسرے آئی ایف آئیز کی جو کنٹری کی وہ فائنینشیل سیکٹر اسیسمنٹ کرتے ہیں. سو ہمیں چاہیے تھا کہ ان رپورٹس کے اندر پرویکٹیولی انگیج ہوتے اور ان کو دیکھتے. میری سمجھ یہ ہے کہ وہ دونوں, دوسری ہے آئی ایم ایف کی, اس کو روس کہتے ہیں, رپورٹ آن ابزرونس آف اسٹینڈرڈز اینڈ کوڈس, وہ دیکھتی ہے کہ آپ کے قانونی کتنا تگڑا ہے فریم ورک. سو اینڈ ایف اے ٹی ایف, آئی کین اشور یو, کیونکہ میں ایف اے ٹی ایف کو دو اینگل سے جانتا ہوں, پاکستان کے اینگل سے نہیں, میں یو کے گورنمنٹ کے نمائندے کی حیثیت میں وہاں بیٹھا ہوں, میں جی سیون کی ٹاسک فورس کا ممبر رہا ہوں. تو جب دنیا دیکھتی ہے تو ان کے, کیونکہ وہ شیئر ہولڈر ہیں اداروں کے, تو وہ ان رپورٹس کو بیسز بنا کے دین دے سے کہ جی ہمارے پاکستان کا سب سے بڑا ہینڈی کیپ یہ ہے کہ ہماری انگیجمنٹ ود انٹرنیشنل باڈیز سگنیفیکنٹلی گر گئی ہے, ہمارا انفلوئنس انٹرنیشنل اداروں میں تقریباً نہ ہونے کے برابر ہے, جبکہ ہمارے جو کمپیٹیٹرز ہیں اور جن کو بہت سے لوگ اینیمیز بھی کہتے ہیں, ان کا انفلوئنس ہیوجلی بڑھ گیا ہے.
ये एक पाकिस्तान को सोचने की जरूरत है। या तो हम सब इसमें क्या हमें कहने का मकसद है कि इस इन्फ्लुएंस को रीगेन करने की हमारे लिए क्या अहमियत खासतौर पर इकोनॉमिक टर्म्स में क्या होगी और क्या हमारे ऊपर इम्पैक्ट क्रिएट होगा, स्पेशली अभी जिस तरह हम पे प्रेशर्स हैं कि हमें दोबारा शायद IMF या हमें किसी यानी कि बॉडी के पास जाना पड़े फॉर आर शॉर्ट टर्म यू नो फाइनेंसिंग। तो आपको क्या लगता है कि इस पर कोई हमारे ऊपर इसका भी इम्पैक्ट आ सकता है? देखिए, जब पहले पाकिस्तान को वॉचलिस्ट में डाला गया था तो पाकिस्तान की बोरोइंग वगैरह इम्पैक्ट नहीं हुई थी, ठीक है। हैविंग सेड दैट, मैं ये ज़रूर कहना चाहूँगा कि यू कैनॉट रूल आउट कि इसका कोई इम्पैक्ट नहीं है। अब मैं आपको एक हाइपोथेटिकल सिनेरियो देता हूँ कि अगर IMF का सबसे बड़ा शेयर होल्डर US ट्रेजरी है, वो IMF के पास अब जाते हैं, वो उनसे कहता है कि जी पाकिस्तान ने तो ये नहीं किया, तो मेरे ख्याल से जब तक वो ये नहीं करते हम ये नहीं देना चाहते। कोई आपको रोक तो नहीं सकता ना, इट्स नॉट बाइंडिंग ऑन देम कि वो जो फंड का बोर्ड उनको रिकमेंड करे वो मान लें। सो वहाँ पर पॉलिटिकल इकोनॉमी का एंगल आता है कि FATF की रिपोर्ट को यूज़ करके एक मेंबर वर्ल्ड बैंक का या IMF का या किसी और मल्टीलैटरल का वो आप पे ऑब्जेक्शन कर सकता है। तो हमें इन ऑब्जेक्शंस को होने नहीं देना चाहिए। हमारे पास इस वक्त इंटरनेशनल सिस्टम के साथ एज एन इकोनॉमिक डिप्लोमेसी इंगेज करने की एक गेम प्लान की बहुत सख्त ज़रूरत है। हमारा मॉडल ऑफ इंगेजमेंट जो है इस वक्त अनफॉर्चुनेटली वो ब्यूरोक्रेसी ने कैप्चर कर लिया है। बहुत सारे इन इदारों में जो आपके रिप्रेजेंटेटिव्स जाते हैं वो एज अ प्राइज और एज अ गिफ्ट पोस्टिंग पोस्ट रिटायरमेंट जाते हैं। आपको इस वक्त चाहिए आदमी जिनकी क्रेडिबिलिटी हो, जो कॉन्फिडेंस इंस्पायर करें, जिनका कोई इंटरनेशनल प्रोफेशनल स्टैचर हो, जिसको देख सकें। तो उस स्ट्रेटजी में एंड ऑफ द डे जब कोई मुल्क के लोग नहीं आ सकते तो आपके लोग बाहर होने चाहिए ताकि बातचीत हो। मेरे हिसाब से ह्यूजली इट डिपेंड्स कि हमारा कम्युनिकेशन गैप बहुत बड़ा। बिल्कुल सही। और आई थिंक के पाकिस्तान की प्रेजेंस इंटरनेशनली शायद काफ़ी डिफरेंट रीजंस की वजह से लिमिटेड है, लेकिन टेररिज्म ने जो है काफ़ी ज़्यादा इंटरनेशनली हमें डैमेज किया है। नाउ अब एक छोटा सा ब्रेक लेंगे, नेक्स्ट सेगमेंट में हम बात करेंगे हारून शरीफ से आपके साथ ट्रेड पॉलिसी के बारे में। थैंक यू। वेलकम बैक। नाउ हारून शरीफ साहब हमारे साथ स्टूडियो में हैं और आई थिंक जो सारे जो एटलीस्ट पॉलिसी को नोट करने वाले लोग हैं उनके माइंड में एक चीज़ जो आ रही है अगले दिनों में वो है स्ट्रेटेजिक ट्रेड पॉलिसी फ्रेमवर्क और इट विल सेट द पैटर्न फॉर द नेक्स्ट 5 years के हम अपनी ट्रेड पॉलिसी किस तरह कंडक्ट करेंगे। और आई थिंक हारून शरीफ साहब ही इज़ एन इकोनॉमिस्ट एंड ही इज़ बिन एन एडवाइज़र ऑन द रीजनल इकोनॉमिक कोऑपरेशन साउथ एशिया रीजन। हारून शरीफ साहब, पहले तो मुझे ये बताइए ये जो इंटीग्रेशन है, रीजनल इंटीग्रेशन, ये है क्या एग्जैक्टली? वाई इज़ इट इन पाकिस्तान के हमें रीजनल इंटीग्रेशन हमारा इतना सेंट्रल डिस्कशन पॉइंट बन गया है ट्रेड के हवाले से, व्हेन मे बी इट्स जस्ट के इंडिया और पाकिस्तान के बीच में ट्रेड नहीं हो रहा और इस वजह से दिस इज़ बिकमिंग द व्हीकल फॉर दैट? जी, ये अहम सवाल है, लेकिन अगेन अगर आप दुनिया में देखें तो एक 20-25 बरस का ग्लोबलाइजेशन का पीरियड अभी ख़त्म हुआ है, ख़त्म इन द सेंस कि वो एक मेच्योरिटी की तरफ चला गया है। इस वक्त अगर आप लिटरेचर पढ़ें तो न्यू इकोनॉमिक ज्योग्राफी का लिटरेचर दोबारा से स्पेस ले रहा है कि प्रॉक्सिमिटी मैटर्स, क्योंकि प्रॉक्सिमिटी जो है वो आपकी कॉस्ट ऑफ बिजनेस घटाती है, चीज़ें करती है। तो इसके ऊपर बहुत इन्फ्लुएंशियल काम 2009 में नोबेल प्राइज़ भी इस पर मिला था। अब जब प्रॉक्सिमिटी जो है, और उसकी एक बड़ी वजह यह है कि जो ग्लोबल इदारे हैं ट्रेड के या इकोनॉमिक के, जैसे वर्ल्ड बैंक है, WTO है, UN है, वो अपनी अफादियत खोते जा रहे हैं, वो प्रॉब्लम सॉल्व करने में कामयाब नहीं हो पाए हैं। और मैं एज अ फॉर्मल वर्ल्ड बैंक आई कन्फेस कि जहाँ तक लेंडिंग है वो तो आप कर पाते हैं, बट आप नॉलेज में हैंड होल्डिंग मुल्कों की नहीं कर पाए क्योंकि वो नहीं हो रही है, इट्स अ फैक्ट।
تو لوگوں کا جو حکومتیں ہیں ان کا اعتماد ایک گلوبل سسٹم پر اب وہ نہیں رہا جو آج سے شاید 20-25 برس پہلے تھا. تو لوگوں نے اپنی ریجنل گروپنگز بنانی شروع کر دی ہیں خود سے. پاکستان کی اگر پراکسیمیٹی آپ دیکھیے تو دنیا ایشیا کی دو سب سے بڑی اکانومیز آپ سے نیبر کرتی ہیں, چین بھی ہے ہندوستان بھی ہے. سو اس لیے وہ جو پاکستان کی ریلیونس بنتی ہے, آل دو اس کو جیو پولیٹیکل اینگل سے زیادہ دیکھا جا رہا ہے, لیکن اگر آپ پیورلی اکنامک سے دیکھیے تو آپ اس وقت 2 ارب لوگوں کی وسینٹی میں بیٹھے ہوئے ہیں جہاں پر کنزمپشن پاور ہے, چینجنگ ہو رہی ہے, بائنگ اینڈ سیلنگ ٹرینڈز بڑھ رہے ہیں, اور جو آپ کی ٹریڈیشنل مارکیٹس تھیں یورپ کی یا امریکہ کی ان میں وہ گروتھ اب نہیں رہی کہ وہ ابزارب کریں. پاپولیشن بھی وہاں کی ایجنگ ہو رہی ہے. اٹس اے فیکٹ کہ جب آپ کی ایجنگ بڑھتی ہے تو آپ کی کنزمپشن گھٹتی ہے. یہاں ینگ پاپولیشن ہے. تو یہ ساری چیزیں پاکستان کو اس کے سینٹر میں رکھ رہی ہیں. سوال فنڈامنٹل یہ ہے کہ آیا آپ اپنے بارڈر بند کر کے ریجنل کنیکٹیویٹی کر سکتے ہیں کہ صرف آپ چین کے ساتھ کام کریں اور آپ کے ویسٹرن سائڈ اور ایسٹرن سائڈ پہ بارڈر بند رہے. ول یو بی ایبل ٹو لیوریج دا پراکسیمیٹی کوسچن, وہ ایک اسٹریٹیجک سوال ہے جو میں ایز این اکانومسٹ حل نہیں کر پاتا. بٹ ایز این اکانومسٹ اگر آپ نے لیوریج کرنا ہے کنیکٹیویٹی کو تو آپ کے پاس 3 اکانومیز ہیں, میں اس کے بعد جو فیوچر میں آپ کو خطے میں دیکھ رہے ہیں, ایک ویسٹرن چائنا کی اکانومی ہے جہاں چائنا اس کو ڈیولپ کر رہا ہے اور سی پیک کاشغر میں کنیکٹ کرے گا. ٹریڈ ابھی تک سی پیک کا فارمل حصہ نہیں ہے, ہمیں اس کے کام کرنے کی ضرورت ہے. دوسری اکانومی ہے جس پہ سینکشنز لگی ہوئی ہیں جو ایران کی اکانومی ہے, بگ مارکیٹ, جو ریزنیبلی بگ مارکیٹ, آپ صرف کوئی 80 ملین کی اس سے بات چیت کرتے ہیں, اس سے زیادہ نہیں کرتے. سب سے بڑا آبویسلی انڈیا ہے, لیکن انڈیا کے ساتھ ہمارے ایشوز ڈفرینٹ نوعیت کے ہیں. سیکیورٹی ٹھیک ہے نا جی, لیکن ٹریڈ ہو رہا ہے, دو آپ کا چل رہا ہے, جو $2 بلین چلتا ہے تو وہ اس پہ. لیکن میں ایز این اکانومسٹ آپ کے ارد گرد یہ 3 مارکیٹس ہیں جہاں پر پوٹینشیل فیوچر میں نظر آتا ہے. سینٹرل ایشیا کی جو مارکیٹ ہے بہت چھوٹی ہے, وہ ایک متھ ہے, لیٹ می پٹ دیٹ ورڈ. ہاں ضرور ہے فرام این انفلوئنشیل اینگل, فرام انرجی ریسورسز آف فیوچر اینڈ ادرس, لیکن ابھی وہاں قزاقستان کے علاوہ کوئی ایسا ملک مجھے دکھتا نہیں کہ جو آپ سے $10 بلین کی ٹریڈ کر لے گا, آل دو ہم ایم او یوز ہر دفعہ سائن کراتے ہیں. سو ریشنل جو آپ کا سوال ہے کہ کیوں ریجنل, وہ اس لیے ہے کہ آپ کی ٹریڈیشنل مارکیٹ شرنک ہو رہی ہے, پراکسیمیٹی امپورٹنٹ ہو رہی ہے, اور ہم جہاں بیٹھے ہیں وہاں پراکسیمیٹی میں پراسپیرٹی دائیں بائیں دکھ رہی ہے. ہم سب اس میں اس جنکشن پہ 2 سوال ہیں. ایک تو یہ کہ پچھلا والا جو اسی طرح آبویسلی ایک فریم ورک آیا, اس فریم ورک کے مد میں اگر ہم آج دیکھیں, آل دو کہ باقی میکرو اکنامکلی تو ہم بہتر ہیں, لیکن ہماری جو ٹریڈ ہے اوور آل ٹریڈ کو اگر ہم دیکھیں, ہمارے ایکسپورٹس گھٹے ہیں اور اس لحاظ سے ہماری جو ہمارے اوپر فسکل جو ہمارے اوپر کہہ لیں پریشرز آئے ہیں, تو وہ کیا اس میں کمی تھی, اور کیا آپ کو لگتا ہے جتنا ابھی تک آپ نے دیکھا ہے کہ اس ڈرافٹ کے اندر, اس ڈسکشن کے اندر کوئی ایسی نئی چیز آ رہی ہے جس سے بہتری آئے گی؟ دیکھیے پاکستان اسپیسیفک میں نے کم دیکھا کیونکہ میں خطے کو دیکھ رہا تھا, لیکن جہاں تک میری سمجھ ہے انگیجمنٹ وتھ پاکستان, اینڈ آئی کوڈ بی پرہیپس کچھ لوگ شاید پسند نہ کریں, میرے حساب سے اگر آپ منسٹری آف کامرس کو بند کر دیں تو کوئی فرق نہیں پڑتا. اس کی ریزن یہ ہے کہ اس وقت اکنامک پالیسی میکنگ جو ہے وہ سینٹرلائزڈ ہوئی ہوئی ہے فائنینس کے اندر. نہ پلاننگ کمیشن کو بند کر دیں فرق پڑے گا, نہ آپ کامرس کو بند کر دیں فرق پڑے گا, بیکاز کامرس کے ہاتھ میں آپ جتنی مرضی پلاننگ کر لیں امپلیمنٹیشن کی کیپیسٹی بہت لمیٹڈ ہے. وہ 8-9 اداروں پہ ڈپینڈنٹ ہے, بارڈر کے لیے وہ سیکیورٹی ایجنسیز پہ ڈپینڈنٹ ہے, ٹیرف کے لیے ایف بی آر پہ ڈپینڈنٹ ہے, بجٹ کے لیے فائنینس پہ ڈپینڈنٹ ہے. سو ایک تو یہ فیکٹر ہے کہ اسٹرکچرلی دا وے اس وقت یہ پالیسی بنتی ہے, جیسے پالیسی جو ہے کوئی پیس آف پیپر نہیں ہوتا, پالیسی اینڈ آف دا ڈے از اے ٹول ٹو ڈو سم تھنگ. تو جو ڈو والا پارٹ ہے اس کے ٹیتھ وہاں پہ نہیں ہے. ٹھیک ہے, دوسرا پارٹ میں اس پہ کرنا چاہوں گا کہ پاکستان کی جو اسٹرکچر آف اکانومی ہے, دیکھیں نا جی, ٹریڈ اگر گر رہا ہے تو اس کی کچھ وجوہات ہوں گی. ایک وجہ تو ہو سکتی ہے کہ پاکستان کی اپنی نالائکی ہے, کیپیسٹی نہیں ہے, جو ہم سب جانتے ہیں, ہم لیول پلینگ فیلڈ نہیں کریٹ کرتے. بہت عرصے سے ہمیں ایک ایکسکیوز ملا ہوا تھا انرجی کا, جی ہاں, اب وہ بھی ختم ہوتا ریلیٹیولی.
اب سوال یہ ہے کہ اس کے اندر کسی بھی ملک کے لیے دنیا بہت تیز سے بدل رہی ہے, آپ کو اپنا اگلے 20-25 برس کا کمپیریٹیو ایڈوانٹیج ری ڈیفائن کرنے کی ضرورت ہے. ہماری اکانومی کا سٹرکچر پچھلے 35 برس میں ایک ہی ہے, جی ڈی پی کے اندر انڈسٹری ایگریکلچر کنٹریبیوشن از پریٹی مچ اسٹریکٹ, جبکہ ہمارے جو ایشیا کے ایگزامپل ہیں جو ملک ہم سے بہت آگے نکل گئے ہیں, ویتنام ہے, انڈونیشیا ہے, وہاں پر ایگریکلچر اور بیسک اتنا ہی رہا ہے لیکن ان کا ویلیو ایڈیشن کا پارٹ بہت بڑھ گیا ہے. سو پاکستان کی پروڈکٹ ڈائیورسیفیکیشن اور انوویشن کے اوپر انویسٹمنٹ نہ پرائیویٹ سیکٹر نے کی ہے نہ سرکار نے کی ہے. ہاں سروسز ایک سیکٹر ہے جس نے گرو کیا ہے اور پاکستان کو سنجیدگی سے اس کو لینا چاہیے کہ سروسز کی ایکسپورٹ بھی کریں اور اس کو نرچر بھی کریں کیونکہ وہ گرو کرتا جا رہا ہے. اب جو انڈسٹریلسٹ تھا وہ اب شاپنگ مال بناتا ہے, وہ نئی انڈسٹری نہیں لگاتا ہے بیکاز ریٹیل ہیز پکڈ اپ ان اے ہیوج بٹ اے لاٹ آف اٹ ہیز ٹو ڈو ود ریونیو پالیسی کے جو منسٹری آف کامرس ہے اگر وہ اپنی پالیسی امپلیمنٹ کرنا چاہتی ہے تو اس کو فائنانس منسٹری کے تھرو کام کرنا پڑتا ہے کیونکہ ٹیرفس بیکم دی مین سورس آف, اور پاکستان میں تو بلکہ ڈاکٹر اکرام الحق صاحب کی ایک اسٹڈی ہے جس کے اندر انہوں نے بھی یہ چیز نوٹ کی کہ جو پرپورشن آف ٹیرفس سے جو کلیکشن ہو رہی ہے ٹریڈ ریلیٹڈ ٹیرف سے جو کلیکشن ہو رہی ہے ابو ایوریج کمپیئر ٹو ادر کنٹریز. سو آپ کے خیال میں جو ہماری اب ٹیرف رجیم ہے اس کو کس ڈائریکشن میں جانا چاہیے؟ ہم لوگ شاید انڈیا کی طرح کافی پروٹیکشنسٹ بھی رہیں گے ایٹ لیسٹ کچھ لابنگ انٹرسٹ کے حوالے سے, تو ہماری کنٹری میں ڈیفینیٹلی مراعات دی جاتی ہیں. کیا اس میں ایک اوور آرچنگ, کیا ہم امریکہ کو فالو کریں کیونکہ ہم پروٹیکشنزم کو ابھی نہیں چھوڑ رہے ہیں؟ دیکھیے جی میں بتا رہا ہوں, سب سے پہلے تو آپ کو کچھ اپنی ترجیحات کو کلیئر کرنے کی ضرورت ہے نا جی, کہ آپ بننا کیا چاہتے ہیں. اگر سی پیک از ناؤ یور پنیسیا فار ایوری تھنگ تو ڈو یو وانٹ ٹو بی اے ٹرانزٹ کنٹری جہاں پر آپ سروسز وینڈر بن جائیں گے, یا آپ خود ایک ایکسپورٹ لیڈ ایسٹ ایشیا کا ماڈل لینا چاہ رہے ہیں؟ ہم ہر چیز میں مکس ہے, یا آپ دیکھ رہے ہیں کہ دنیا کدھر جا رہی ہے, جو سروسز کی طرف جا رہی ہے, آئی ٹی کی طرف جا رہی ہے, ٹیکنالوجی کی طرف جا رہی ہے. تو ایک تو اوور آل یہ تھنکنگ کی ضرورت ہے. آپ کا جو اسپیسیفک سوال ہے نا جی, ٹریڈ آفس ہے. اچھا یہ جو ٹریڈ آف کا لفظ ہے کہ جی آپ کو ایف بی آر کے اوپر $100 ریز کرنے کا یا $100 ریز کرنے کا پریشر ہے, اس کے لیے وہ کوئی اکنامک آرگومنٹ سننے کے لیے تیار نہیں ہے. منسٹری آف کامرس کے اندر اکنامک آرگومنٹ شاید بنانے کی کیپیسٹی نہیں ہے. آئی وڈ بی ویری آنیسٹ ہیئر, وہ ڈیل کرتے ہیں, وہ ڈپینڈ کرتے ہیں ہمارے جیسے لوگوں پہ, انٹرنیشنل اداروں پہ. انٹرنیشنل ادارہ جو ہے وہ لینڈنگ منسٹری آف فائنانس کو دیتا ہے, لیٹ می اشور یو. تو آپ کا کلائنٹ وہ ہوتا ہے. سو آپ کو اپنی ایک کنسٹیچوئنسی ایویڈنس بیسڈ بنانے کی ضرورت ہے کہ ٹیرف کو اگر ریشنلائز کرتے ہیں آپ پوری دنیا کے اندر, ایونچولی یہ ٹیرف سب گھٹ رہے ہیں کیونکہ اب وہ پریفرینشیل ٹریٹمنٹس اور ٹریڈ اور یہ چیزیں گھٹ رہی ہیں. آپ کو ایونچولی ویلیو پروپوزیشن ٹیبل پہ رکھنی پڑتی ہے. سو یہاں پر جو میں نے پہلے عرض کیا تھا وہ میں آل دو مذاق میں کہہ رہا تھا کہ منسٹری کو بند کر دیں, بٹ آپ کو اسٹرکچر آف پالیسی میکنگ میں ایک ٹرانسفارمیشنل تبدیلی کی ضرورت ہے کہ جہاں فریگمنٹیشن اتنی ہائی ہے کہ سیکرٹریٹ کی ایک بلڈنگ دوسرے فلور سے بات نہیں کرتی. سو یو نیڈ ٹو کم اپ ود اے کوآرڈینیشن میکنزم اینڈ بلڈ کنسنسس کہ یار یہ کام کرنا ہے. آپ یقین مانیے کہ بے انتہا ٹائم یو نو فائنانس منسٹری آف کامرس منسٹری کی ایک آپس کی گفتگو مہینوں ہو پاتی. لیکن ڈاکٹر صاحب آپ نے بھی اس دفعہ شاید نوٹ کیا ہوگا کہ منسٹری آف کامرس یہ جو فریم ورک بنانے کے لیے کافی بھاگ دوڑ کر رہی ہے اور کنسلٹیشن بھی کر رہی ہے. صحیح بات یہ ہے کہ میں بھی کافی سالوں سے انہی کوریڈورز میں ہم لوگ یا فورمز پہ ملتے رہے ہیں یا پارٹیسپیٹ کرتے رہے ہیں. وہ ہوتا یہ ہے کہ چیز آفس میں یا اپنے اس جگہ پہ ڈیزائن ہو جاتی ہے, اس کی صرف انڈورسمنٹ کے لیے یا اس کی خانہ پوری کی حد تک وہ ایک میٹنگ ہوتی ہے اور سائن آف ہو جاتا ہے کہ جی فلانا فلانا شخص آیا تھا اور وہاں موجود تھا, تو اس لیے کیونکہ وہ خاموش تھا وہاں پر تو انڈورس ہو گیا. سو لیکن اس کی جو صحیح معنوں میں جس طرح ابھی ہم صاحب بات کریں, آئی تھنک اس لیول پہ مجھے لگتا ہے کہ ڈیفینیٹلی آئی اگری وتھ یو کہ اس لیول پہ شاید ابھی وہ ڈیپتھ میں وہ انالیٹیکلی کہ جو ہمارے ممالک وہ مس ہو. سوری میں آپ کو کاٹ رہا ہوں, بہت سے ممالک نے یہ پرابلم کوئی پاکستان اسپیسیفک نہیں ہے. بیوروکریسی بائی ڈیفینیشن از سیکرٹیو.
एंड दे लाइक टू कंट्रोल थिंग्स. तो हर बंदा अपना अपना बजट मैक्सिमाइजेशन के लिए चीज़ें खुफिया रखता है. इट इज़ द लीडरशिप जो उसको कोऑर्डिनेट करने का तरीका बताती है, इंस्टीट्यूशनल तरीका. जापान ने एक MITI के नाम से वजारत बनाई थी जिसमें 5 वजारतों को मर्ज कर दिया था. 8 ममालिक ऐसे हैं जिन्होंने फॉरेन मिनिस्ट्री और कॉमर्स मिनिस्ट्री को मर्ज कर दिया. ऑस्ट्रेलिया, ठीक है जी, UK TI, दूसरे. अब ये लोग ये क्यों कर रहे हैं? क्योंकि ये बात नहीं करते थे, उन्होंने उनको मर्ज. अब इसके लिए आपको एक स्ट्रॉन्ग पॉलिटिकल लीडरशिप की ज़रूरत है. अब हमारी जो फ्रेगमेंटेड छोटी छोटी इंडस्ट्री, टेक्सटाइल, कॉमर्स, सारी मिनिस्ट्री हैं, अगर आप एक मिनिस्ट्री ऑफ इकोनॉमी बनाएं, फाइनेंस को उससे अलहदा कर दें, प्लानिंग को अलहदा कर दें, दैट्स वेयर कर. एंड फॉरेन मिनिस्ट्री जिसकी डिप्लोमेसी का फोकस अब इकोनॉमिक्स की तरफ जाना ज़रूरी है और उसके अंदर इकोनॉमिक्स की समझ नहीं है. सो यू नीड टू थिंक अबाउट दिस थिंग. ठीक है हरुण साहब, वील टेक अ ब्रेक एट दिस स्टेज एंड कम बैक एंड रैप इट अप. आप कंटिन्यू करते हैं अपनी डिस्कशन हारून शरीफ साहब के साथ. हारून शरीफ साहब, आई थिंक मैंने अभी तक जो डिबेट सुनी है STPF के बारे में, उसमें जो बार बार चीज़ मेरे सामने आ रही है कि हम बहुत ज़्यादा पेचीदगियों के बारे में बात करें, हमें कुछ मोटे मोटे पॉइंट्स के ऊपर कंसेंसस की ज़रूरत है. और बेसिकली आर्गुमेंट जो है वो ट्रेड पॉलिसी की शायद नहीं है जितनी प्रोडक्टिविटी और एफिशिएंसी की है, क्योंकि अभी तो हमारी डोमेस्टिक डिमांड काफ़ी ज़्यादा है और हम लोग जो बनाते हैं वो कंज्यूम कर लिया करते हैं, लेकिन हमने इतना बनाना है कि पूरी दुनिया भी कंज्यूम कर सके और उसी से हमारी वेल्थ जनरेट होगी. अब आप बता सकते हैं कि दुनिया भर में अभी एक्टिविटी किस साइड के ऊपर है? कहा जा रहा है कि एशिया जो है वो अब बहुत तेज़ी से आगे जाएगा और इधर के जो इनकम पर कैपिटल इनकम भी जो है वो बहुत ज़्यादा तेज़ी से ऊपर जाएगी. पाकिस्तान में शायद हमें इस तरह नज़र नहीं आ रहा, और अगर नए बिजनेसेस, छोटे बिजनेसेस काम करना शुरू करना चाह रहे हैं तो आपके लिए क्या एडवाइस होगा? जी देखिए, ये बात तो तय है कि अगली सेंचुरी इमर्जिंग एशिया की है. अगले 15 बरस में टॉप 10 में से 4 इकोनॉमीज़ एशिया की तो शोर शॉट आ रही हैं. इनफैक्ट UK की इकोनॉमी या दूसरी उनके बाद चली जाएंगी. सो हमारे पास जो मैं प्रॉक्सिमिटी की बात कर रहा था, तो हम वहाँ बैठे हैं. अब उससे फ़ायदा उठाने के लिए जो आपने बात की कि अगर आपकी प्रोडक्टिविटी लो रहेगी, इन्वेस्टमेंट पूरी एशिया में कम रहेगी, इनोवेशन के अंदर नहीं डाला जाएगा, तो आप उसके साथ इंटीग्रेट कैसे करेंगे? उसके अंदर अब बड़ी अपॉर्चुनिटी तो ये है कि एक तो टू बी वेरी ऑनेस्ट, हम ये सोचना छोड़ दें कि हम इंडोनेशिया बनने लगे हैं या हम चाइना बनने लगे हैं, क्योंकि पॉलिटिकली तो ये अच्छा लगता है, बट हमें हकीकत की तरफ देखना है कि अगले 30 बरस में क्या आप वियतनाम या मलेशिया बन सकते हैं. यू नो दैट्स अ रियलिस्टिक थिंग, अदरवाइज पिछले 30 साल में आप वहीं रुके हुए हैं. जो अपॉर्चुनिटी नज़र आ रही है मुझे, अब बहुत सी चीज़ों में पाकिस्तान की, ख़ास तौर पे IT में, स्मॉल स्केल इंजीनियरिंग में, हमारी जो मिड करियर टेक्निकल लेबर इनपुट है वो 30-35% सस्ती है इंडिया से भी. जितने में आपको इलेक्ट्रिकल इंजीनियर महीने की तनख्वाह में यहाँ मिलते हैं, इंडिया में अब उसकी डबल हो चुकी है, चीन में भी. नाउ जो हमारी अनस्किल्ड लेबर का एडवांटेज है, आई थिंक दैट्स अ मिथ, क्योंकि अब आपकी इंडस्ट्रियलाइजेशन के अंदर रोबोटिक्स का काम आ रहा है, टेक्नोलॉजी का आ रहा है, लेबर का काम घटता जा रहा है. मुझे गुला में टेक्सटाइल वाले बता रहे थे कि जहां एक मशीन पे वो 200 लोग लगाते थे, अब उनको 8 लगाने पड़ते हैं. सो वी नीड टू नाउ कैपिटलाइज परहैप्स जो प्रोडक्टिविटी की बात है, दैट इज़ अ लिटिल स्किल्ड टेक्निकल लेबर फोर्स and then become a vendor to these large Asian economies and integrate in the value chains rather than apni boundaries ke andar hi, jaise aapne pehle bola, usko karobar kare. Ek to ye model dikh raha hai, lekin productivity aur efficiency aur innovation, ye teenon cheezon ki taraf tawajjo ki bahut zarurat hai. CPEC obviously hum isko game changer keh rahe hain, infrastructure ke to projects ja rahi hain. इसके अंदर हम आपको कैसे लगता है, विद योर बैकग्राउंड एंड योर कॉन्टेक्चुअल एक्सपीरियंस एंड ऑल दोस थिंग्स, क्या लगता है कि हम इससे किस तरह मुस्तफीद होना चाहिए, और अभी हम नज़र आ रहा है कि ये मिस कर रहे हैं, हम टाइम निकलता जा रहा है,
کیسے ہم اس کو کریں یہ ہمارا واقعی ایک ریونیو ڈرائیور بن جائے ملک کے لیے؟ دیکھیں جی, میرا نہیں خیال ٹائم نکلتا جا رہا ہے. یہ جو اتنے بڑے انیشیٹیوز ہوتے ہیں وہ دہائیوں میں چلتے ہیں, وہ ایک دو سال میں نہیں چلتے. ہیونگ سیڈ دیٹ, اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ آپ کمپلیسنٹ ہو کے بیٹھ جائیں اور ویٹ کریں. تین نکات میں اس پہ بولنا چاہوں گا جی. ایک تو سی پیک کے اندر پرائیویٹ سیکٹر کا رول بڑھانے بہت کلیئرلی, تاکہ پرائیویٹ سیکٹر اس کو اون کرنا شروع کرے, اور اس میں پارشلی کر رہا ہے بٹ ناٹ اوور آل. دوسرا میں نے جیسے کہا ہے کہ ٹریڈ کو اس کا حصہ بنایا جائے اور سی پیک کو باقی ممالک کے لیے کھولا جائے, تاکہ آپ کے پاس اگر اتنی بڑی انویسٹمنٹ ہے تو اس کو لیوریج تو کر سکے نا. جو میں نے کہا ویسٹرن چائنا ہے, ایران ہے, آپ کو اس سے لنکجز کریٹ کرنے پڑیں گے. سو پرائیویٹ سیکٹر, لنکیجز. تیسرا یہ ہے کہ اپنا کمپیریٹیو ایڈوانٹیج ڈیفائن کر لیں. جیسے میں نے ایک بتایا کہ اس وقت ہمارے پاس فار اے لمیٹڈ پیریڈ اسمال اسکیل انجینئرنگ اور ٹیکنالوجی میں ایک ایفیشنسی کا بھی اور کاسٹ کا ایڈوانٹیج ہے. اور یہاں پر کمپنیز ہیں, آپ نے شاید جی آر ای ای کے اے سیز دیکھے ہوں گے, وہ چائنا سے لاتے ہیں یہاں بناتے ہیں اور چائنا اس کو واپس خریدنے میں تیار ہے کیونکہ وہاں یہاں سستا بن پاتا ہے. تو وی نیڈ ٹو بی انوویٹو انف ٹو سی کہ ویئر وی کڈ بی پارٹ آف ایمرجنگ ایشیا. ڈیمانڈ از ویری. تو آپ کو لگ رہا ہے کہ یہ والا جو ایلیمنٹ جو آپ نے پوائنٹ آؤٹ کیا جو کہ بڑا ریلیونٹ اور ویلڈ ہے, کہیں کہیں ریفلیکٹ ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے ایس ٹی پی ایف میں؟ یا دیکھیے, میں نے تو پہلے عرض کیا جی کہ جو پالیسی ہوتی ہے وہ پیس آف پیپر نہیں ہوتا. پالیسی سینٹرلائزڈ پلاننگ کا ٹائم ختم ہو چکا ہے, بلکہ اب جو بڑی کمپنیز ہیں مکنزی وغیرہ جو کنسلٹنٹس ہیں انہوں نے ان کی لانگ ٹرم پلاننگ بند کر دی ہے, بیکاز دنیا اتنی تیزی سے بدل رہی ہے کہ آپ کو ہر 6 ماہ کے بعد سارا پلان بدلنا پڑتا ہے. نا یو گاٹ ٹو ہیو اے فلیکسیبل اسٹریٹجک ٹریڈ پالیسی اینڈ اکنامک پالیسی فریم ورک انسٹیڈ آف ہیونگ اے فکس پلان. اے فکس پلان جو آپ پچھلے 35 برس سے امپلیمنٹ نہیں کر پائے, تو اس سے بڑا ایویڈینس کیا ہو سکتا ہے جی کہ اس پلان کا فائدہ نہیں. چلیں ہارون صاحب, آئی تھنک ویل ہیو ٹو لیو اٹ دیئر. اب آپ کے ساتھ باتوں کا مزہ بھی آ رہا تھا اور بہت انفارمیٹیو ہے, بٹ آئی گیس وی نیڈ مور ٹائم. تو آپ کو دوبارہ کسی وقت پھر تکلیف دیں گے. بہت شکریہ, آپ نے انوائٹ کیا, ایک اچھی گفتگو. ویل فوکس, یہ آج کی بڑی ایک آئی تھنک ڈیٹیل ڈسکشن رہی اور بہت سی چیزیں ہمیں پتہ چلی. ہارون صاحب کے ساتھ اچھی ڈسکشن رہی, فائنینشیل ایکشن ٹاسک فورس, پاکستان کو کیا کرنے کی ضرورت ہے, اور پھر ہمیں ٹریڈ کے لیول پہ کیا کرنا ہے. آل دو بہت سی چیزیں انہوں نے پوائنٹ آؤٹ کیں جو لگ رہا تھا کہ بڑی ڈومس ڈے سینیریو ہے اور حالات خراب ہیں, لیکن بیسکلی میں اس میں میسج یہی دوں گا کہ ہمیں بیسکلی کام کرنے کی ضرورت ہے, ہمیں ایک صحیح ڈائریکشن میں کام کرنے کی ضرورت ہے. اور اگین جو خوش آئند بات ہے کہ ہم لکیلی ایک ایسے ریجن میں جس کی آگے گروتھ ہی گروتھ ہے, سو کیوں نہ ہم اس کا فائدہ اٹھا لیں, کام کر لیں, اور تاکہ ہمارا ملک جو ہے وہ خود بخود ان 4 ملکوں میں جنہوں نے لیڈ کرنا ہے اس کے ساتھ ہم 5 میں ہم بھی شامل ہو جائیں. تو ڈاکٹر صاحب, آپ نے تو جیسے ہارون صاحب کی ایک بات تو نوٹ کی, انہوں نے کہا پلاننگ نہیں کرنی. وہ کہہ رہے ہیں کہ ایکشن کریں نا, پلاننگ میں ہم زیادہ وقت لگا دیتے ہیں تو ایکشن کے لیے وقت ہی نہیں بچتا. تو ان کا پوائنٹ آیا میں ویلڈ ہے, وہ کہتے ہیں وہ نائکی کی طرح جسٹ ڈو اٹ. سو وی نیڈ ٹو ڈو اٹ اینڈ وی نیڈ ٹو ڈو اٹ فاسٹ. وی نیڈ ٹو بی, یو نو, وہ 5 سال کی پلاننگ, 10 سال کی پلاننگ, اور اس دوران پتہ چلے ٹرین ہی چھوٹ جائے تو وہ ہر 6 مہینے بعد. لیٹس کیپ آن, یو نو, چینجنگ ڈائنامکلی اینڈ ریئلی بی, یو نو, آن ٹاپ آف تھنگس. سو آئی تھنک دس از دا وے ٹو گو. سو فوکس, پلیز ہمیں ضرور فالو کیجیے ایوری تھرسڈے. ڈونٹ فورگیٹ کہ ہمارے ویب سائٹ ہے primeinstitute.org, ہمارا یوٹیوب چینل, اس کو ضرور فالو کریں, اور ہمارا فیس بک پیج ہے, اس کو لائک کریں, پرائم انسٹیٹیوٹ, اور ہمیں ٹویٹر پہ بھی فالو کیجیے گا. ٹل نیکسٹ ٹائم, اللہ حافظ. لبرٹی چاک.